बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान साहिबज़ादा ज़ुल्फ़िकार बाबर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज जो हमारे प्रोग्राम की जो मेहमान जो शख्सियत बने हैं, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, वर्ल्ड पीस जिरगा के चेयरमैन हैं, मतर्रक रहनुमा हैं। पाकिस्तान के अंदर हमा वक्त जो है कहीं ना कहीं मसरूफ़ अमल रहते हैं, बिलखसूस पूरी दुनिया में अमन के हवाले से एक बड़ा नाम और मकाम रखते हैं। मैं जो है तारफ़ करवाता जाऊँ, जो हमारे ये ख़ान बाबा साहब हैं, राहत ख़ान साहब, अल मारूफ़ ख़ान बाबा इनको कहते हैं। ये पाकिस्तान में इंसाफ पे और बिलखसूस ख़वातीन के हकूक़ पे बात करते हैं। मैं ख़ान बाबा की जानब बढ़ूँगा। ख़ान बाबा साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, कीमती वक्त हमारे लिए वक़्फ़ किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि हम 98 से एक NGO चला रहे, फीमेल ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन, और स्वात में हमने उसको रजिस्टर करवाया और बाकायदा हमने ऐसे ऐसे काम किए हैं अल्लाह के फजल करम से कि अभी भी लोगों को पता है कि हमने मतलब 2003 से 2000 से और 2004 तक हमने 600 स्कूल चलाए हैं मलाकंड डिवीज़न में, पमाई पेशावर सिटी। तो ये है कि हम जो भी इशू है, चाहे तालिबान हम उसको नहीं कहते, हम उसको कहते हैं मल्क अनासर दुश्मन। वहाँ आप लोगों को पता है स्वात में ये सिलसिला जारी रहा। फिर ये मेरे बेटी जो है हिना, 2007 में उन्होंने 2009 में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया टेररिज्म के ख़िलाफ़ भी, हुकूमत के ख़िलाफ़ भी। उस वक़्त उन्होंने कहा कि 3,20,000 स्वाती मलाकंड डिवीज़न के बच्चे जो है वो तालीम से महरूम हैं, और उसी वजह से अल्लाह की फजल करम से हमारे बहुत बड़ा स्ट्रगल था कि मैं और हिना 2 दफ़ा अफ़गानिस्तान गए। हमने पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के रिलेशन बहुत ही बेहतर बनाया, और इसमें हमें अल्लाह ने सपोर्ट किया। अल्लाह के बाद हमें पाक आर्मी ने हमें सपोर्ट किया कि मुल्क को रिलेशन को बेहतर बनाए और लोगों को रोज़गार करे। अभी भी तकरीबन फिर आप लोग देख ले कि 2012 में 2 बच्चे नोबल पे गए, मलाला यूसुफ़ज़ई और हिना। हम एक ही फैमिली से हैं, एक ही गांव से हैं। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र मैं अदा करता हूँ कि पूरा दुनिया से नोबल पे 2 बच्चे जा रहे हैं, एक मलाला एक हिना। मलाला यूसुफ़ज़ई मेरा भतीजा है, हिना मेरे बेटी हैं। और हमने पिछली हुकूमत में भी बहुत कोशिश किया कि हम 9 ममालिक में ऑफिस बनाए, डोनर कॉन्फ्रेंस करे। पाकिस्तान की एजुकेशन सिस्टम बहुत ज़्यादा यानी तबाह है, बिल्कुल ना होने के बराबर है। यहाँ वुमेन इन पावर की प्रोजेक्ट था, हमने उस वक़्त मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स से, मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन डेवलपमेंट से बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनाए। लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती ये है कि पता नहीं है कि ये जमहूरियत कब इस मुल्क में एक तरक्की लेके आएगा। हम तो हैरान हो गए। अभी भी आप ख़ुद देख लें कि हमारा अभी तमाम बॉर्डरों का विज़िट हो गया। जो इमरान ख़ान की हुकूमत थे उन्होंने हमें सपोर्ट किया, जो हकीकत बात है वो हकीकत है। और ख़ासकर KPK वज़ीर आला ने, और KPK वो होम मिनिस्टर भी है और साथ साथ चीफ मिनिस्टर भी है, और चीफ सेक्रेटरी जो है KPK के उस वक़्त बहुत बड़ा सपोर्ट किया। मैं तो यही, चाहे हुकूमत वफाक में हो चाहे सूबे में है, मैं उससे दरख्वास्त करता हूँ कि एक बंदा अपनी मदद आपके तहत इस मुल्क में कुछ करना चाहता है तो उसको सपोर्ट करें। सही। ख़ान बाबा, बड़े तफसील के साथ आपने बात की है। आप मुझे ये बताएं कि दुनिया में जहाँ पर भी अमन के हवाले से, बिलखसूस अमन की आशा के हवाले से हिंदुस्तान में भी काम हुआ, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान भी इस तरह के मरासम चलते रहे। आप क्या समझते हैं कि मर्दों के सारे हकूक़ ख़त्म हो गए थे कि आपने औरतों का ठेका भी ले लिया? ये बड़ा मुश्किल काम है, ख़वातीन के हकूक़ की बात करना और फिर मैदान में निकल जाना। आप देख रहे थे कि स्वात में बहुत ही बड़ा तशद्दुद होता फ़ीमेल पे, स्वारा सिस्टम। इसके साथ साथ मतलब है कि उसको रातों रात पुराने कब्र में दफन करना, स्वात के दरिया में डालना। ख़वातीन को तो मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि उस वक़्त पूरा मलाकंड डिवीज़न में एक ही ख़वातीन के हुकूक़ का तंजीम नहीं था, और ऐसे ही डरे हुए थे कि हम अगर घर से निकल गए तो हमें पड़ोसी मारेंगे। वो तो मैं तो कहता हूँ असल टेररिज्म तो वो था। न बच्चे पे तालीम देता था, घर में एक बेटी और एक बेटा होता है तो बेटे को अंडा देता है, पैसे देता है, सब बेटी को कहता तुम खड़े हो जाओ, भाई खाएंगे तो तुम। ये असल तशद्दुद यही है।
اور یہ ہم نے تبدیلی لے کے آئے. اس وقت 1999 میں ہم نے NGO رجسٹر کیا, اور وہ بھی فیمیل ہیومن رائٹ آرگنائزیشن, اور اس کی ٹک ٹاک سزا بھی ہمیں ملا ہے. جب طالبان آیا, میرے مسز کی 25 ووکیشنل سینٹر تھے ملکن ڈویژن میں, اور ہمارے گھر کے ساتھ فیض آباد میں اتنا بڑا انسٹیٹیوٹ تھا, وہ بھی جب طالبان آئے میرے گھر بھی قبضہ, 25 سینٹر بھی قبضہ, اور وہاں پہ میرے گھر پہ لکھا طالبان ٹریننگ سینٹر. تو ہم نے اسی NGO کے پیچھے ہماری قربانیاں بھی ہے, شروع سے لے کر ابھی تک. وہ NGO ابھی ہم نے بالکل ایسے رکھا ہوا ہے کہ بالکل 2018 سے, بلکہ 18 سے نہیں 2017 سے ہم نے کوئی NGO ایکٹیویٹیز نہیں کی. صحیح. بابا یہ بتائیں کہ پاکستان میں عورت مارچ بھی ہوتا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو عورت مارچ پاکستان میں ہوتا ہے, یا خواتین اپنے حقوق کی بات کرتی ہیں, کیونکہ سب سے پہلے تو اسلام نے عورت کو سارے وہ حقوق دیے ہیں جو اس کی ضرورت کے مطابق تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں جو عورت مارچ کے اندر ہونے والی خواتین کے جو بینرز ہوتے ہیں یا جو ان کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں, کیا آیا کہ آپ ان کو بھی درست سمجھتے ہیں؟ دیکھو, سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو تبدیلی جنرل پرویز مشرف نے لے کے 33% نمائندگی خواتین کو دے دیے, اسمبلیوں میں بٹھا دیے. اب اسی خواتین کا کام ہے کہ 23 مارچ ہو یا حقوق کی بات ہو, لیکن ایسے چیزیں نہیں کرنا چاہیے جو اسلام کی, جو ہمارے رویت کی خلاف ہوتے. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ ابھی تقریباً نور اللہ قادری حج منسٹر تھا, اور انہوں نے خود وہاں پہ جا کے اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ یہ بالکل شریعت سے خلاف ہے. دیکھو, خواتین کا آزادی کا دن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایسے بینر بنائیں کہ جس میں ہمارے ملک بدنام ہو جاتے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے, کیونکہ ہمارے اسلامی کنٹریز ہیں. جو حقوق پاکستان گورنمنٹ دے رہے یا پاکستان میں جو مرد دے رہے, وہ کسی ملک میں بھی نہیں ہے. خواتین کو جو حقوق, اصل حقوق جو مشرف کے دور سے ملے ہوئے نا, اور آج تک ہر کوئی, یہ میں نہیں کہ یہ حکومت نہیں دے, باقاعدہ یہ شہباز شریف کا جو سیٹ اپ بن کے اس میں باقاعدہ خواتین کو منسٹری دے دیا, سب کچھ دے رہے. تو وہ یہ ہے کہ میں سب خواتین سے اپیل کرتا ہوں. خان بابا, بڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ خاص کر جس حلقے سے آپ کا تعلق ہے کہ خواتین کو آگے لانا, تعلیم دلانا, ہنر دلانا, یہ ساری مشکل چیزیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ امن کی بات کرتے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگر دنیا میں امن آ جائے تو پھر یہ جو ایٹم بم بنائے جاتے ہیں, یہ جو فوجیں پال کے رکھی جاتی ہیں, ان کی کیا ضرورت ہوگی اگر امن ہو گیا تو؟ دیکھو, ہمارے پاکستان نے تو پورا ورلڈ دنیا کو ثابت کر دیا. جنرل راحیل شریف نے پاکستان کے تمام بارڈر پہ بان لگا دیا, سیف کیا. پھر رضاکار فوجی جنائے جس طرح ورلڈ پیس جرگے کے ممبران ہیں. اب بارڈر کی حفاظت اللہ ہی کرتے ہیں, وہی قبائل کرتے ہیں. اور آج اللہ کی فضل و کرم سے ہمارے راحیل شریف صاحب جو ہے نا 199 ملکوں کا فوج کا سب سالار بن گئے. وائی یہ اسی دہشت گردی کے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان میں جنگ ہو رہا تھا تو اس سائڈ یہ لوگ آ رہے تھے, اس یہاں ہو رہے ادھر جا رہے. بہت ہی امریکہ بمائے 84 ممالک, یہ دونوں حکومتوں نے بہت خوب پیسے کا لیے. ایک ہی راحیل شریف صاحب تھے, انہوں نے پریزنٹیشن دے دیے کہ چلو بانڈ لگا دیتے ہیں, دہشت گردی بھی ختم ہو جائیں گا, سمگل بھی ختم ہو جائے گا. اور ابھی موجودہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ابھی وہاں پہ مارکیٹیں بنا رہے, اچھی اچھی اپرچونٹی دے رہے. تو میں یہی میسج تو دنیا کو دے رہا ہوں کہ پاکستان بہت سیف سیکیور ہو گئے, اور اللہ تعالیٰ نے جو پاکستان کے جو قدرتی وسائل جو کچھ دیا ہے وہ پورا دنیا میں بھی نہیں ہے. اور انشاءاللہ اب یہ کمیونٹی اٹھیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ جب کشمیر میں پائلٹ جو ہے کشمیر میں گر گیا تھا, پھر پکڑا ہوا تھا, اسی وقت میں مظفر آباد پریس کلب کانفرنس میں نے کیا پریس کلب میں, اور میں نے مودی کو بتا دیا کہ فوج کے ساتھ اب 2 لاکھ قبائل رضاکار تیار ہیں. صرف باجوہ وزیر اعظم کا ایک اشارہ چاہیے. ہم تو دنیا کو بھی کہتے ہیں کہ ہم پیس فار بزنس, پیس فار وار, ہم مطلب امن کی بات کرتے ہیں. اگر امن کوئی نہیں کرتے تو ہم جنگ کے لیے بھی تیار ہیں. بہت شکریہ ناظرین. خان بابا تفصیل کے ساتھ خاص کر اپنے پیغام کو, جو امن, محبت اور بھائی چارے کا پیغام تھا, وہ دنیا کو ایک میسج کے ذریعے سے دے رہے تھے. ان کا پیغام جو ہے وہ ہمیشہ سے امن, محبت اور بھائی چارے کا رہا ہے, اور بالخصوص ایک بڑا کام جو یہ خواتین کے حوالے سے کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ماحول و معاشرے کے اندر خواتین کے حقوق کی بات کرنا, اور پھر اس عمل میدان میں جہاں حقوق میں مردوں کو نہیں مل رہے اور خواتین کے حقوق کی بات کرنا, میرے خیال میں یہ کریڈٹ
کو جاتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان صاحبزادہ ذوالفقار کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.